क़यामत से 30 साल पहले क्या होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ जमील अहमद जामी। दुनिया के आखिरी साल, वो लम्हा जब ज़मीन कांपेगी, आसमान लरस जाएगा और हर जी रूह पर खौफ तारी हो जाएगा। क्या आप जानते हैं कि क़यामत से 30 साल पहले दुनिया पर कौन सी निशानियां ज़ाहिर होंगी, कौन सी आवाज़ें आसमानों से सुनाई देंगी और ज़मीन पर क्या ऐसा वाक़या पेश आएगा जिससे इंसानियत की चीखें निकल जाएंगी। ये कोई कहानी नहीं है बल्कि हकीकत है, जिसकी पेशगोई हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से सदियों पहले फरमाई थी। वो निशानियां, वो लम्हे जो इंसान को दहला देंगे। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे वो राज, वो हक़ाइक़ जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। ज़मीन अपनी आखिरी हिचकियाँ ले रही होगी, दरख्त अपनी जड़ों से उखड़ जाएंगे, पहाड़ रेजा रेजा होकर हवाओं में बिखर जाएंगे और समंदर अपनी हदूद तोड़कर शहरों को निगल जाएंगे। 29 सालों में दुनिया एक ऐसी कैफियत में दाखिल होगी जहां इंसानों का सुकून छिन जाएगा, जुल्म और नाइंसाफ़ी अपनी इंतहा को पहुंच जाएगी। इंसान का खून बहाने को अपनी फतह समझेंगे, जालिम हुक्मरां होंगे, इंसाफ का फुकदान होगा और ईमान को बचाना दुनिया का सबसे बड़ा चैलेंज बन जाएगा। हर जुबान पर एक ही सवाल होगा, क्या ये क़यामत की निशानियां हैं? आसमान से खौफनाक आसार जाहिर होंगे जिन्हें देख के लोगों के दिल हलक में अटक जाएंगे। ज़मीन के अंदर से ऐसी आवाज़ें आएंगी कि हर इंसान लरस जाएगा। सूरज मगरिब से तुलू होगा, एक काली धुंध पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लेगी और लोगों की आंखों के सामने खौफनाक मंजर होगा। ये वो वक्त होगा जब दज्जाल जैसा सबसे बड़ा फितना जाहिर होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा। याजूज माजूज ज़मीन को अपनी वहशत और बर्बादी से भर देंगे। उन तमाम निशानियों के बावजूद कुछ लोग दुनिया की मोहब्बत में अंधे होकर अपनी आखिरत बर्बाद कर बैठेंगे। ये महज ख्याली दास्तान नहीं है, ये हकीकतें हैं जिनकी निशानियां हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले हमें बता दी थीं और आज हम उन निशानियों को अपनी आंखों के सामने मुकम्मल होते देख रहे हैं। उन आखिरी 30 सालों में इंसान की ईमान का सबसे बड़ा इम्तहान होगा। सच को झूठ और झूठ को सच बनाकर पेश किया जाएगा। एक वक्त ऐसा आएगा जब हर शख्स अपने फ़ायदे के लिए दूसरों को नुकसान पहुंचाने से गुरेज नहीं करेगा। हम आपको उन निशानियों के बारे में तफसील से बताएंगे, वो निशानियां जो आपके दिल को दहला देंगी, वो हक़ाइक़ जो शायद आपने कभी ना सुने हों। इस वीडियो में आपको वो मालूमात मिलेंगी जो न सिर्फ आपके ईमान को मजबूत करेंगी बल्कि आपको आने वाले वक्त के लिए भी तैयार करेंगी। ये वीडियो महज एक कहानी नहीं, एक हकीकत है, एक अलार्म है, एक इंतबाह है, ताकि हम खुद को आने वाले वक्त के लिए तैयार कर सकें। हमें जानना होगा कि हम उन फितरों से कैसे बच सकते हैं और अपनी आखिरत को कैसे महफूज बना सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर नई वीडियो की इत्तला बर वक्त मिल सके। आज की वीडियो में वो सब कुछ आपके सामने लाया जाएगा जिसे जानकर आप हैरत में मुब्तला हो जाएंगे। हर लम्हा आपको एक नई हकीकत से रोशनास कराएगा और आखिर में आपके पास सोचने के लिए बहुत कुछ होगा। नाज़रीन, अलामात क़यामत से मुराद क़यामत की वो निशानियां हैं जिनका ज़हूर क़यामत से कबल होगा। मुतादिद अहादीस में क़यामत की बहुत सी अलामात मिलती हैं और क़यामत से पहले के बहुत से हालात अहादीस में बयान किए गए हैं। क़यामत के दिन की अलामात और निशानियाँ ऐसी चीज़ें हैं जो क़यामत से पहले रूनुमा होंगी और उनका मतलब ये होगा कि क़यामत बिल्कुल करीब आ गई है। उन निशानियों को छोटी और बड़ी निशानियों में तकसीम किया गया है। चुनांचे उनमें से छोटी अलामात उमूमी तौर पर ऐसी हैं जो क़यामत से पहले रूनुमा होंगी और उन्हीं में से कुछ ऐसी भी हैं जो रूनुमा होकर गुजर चुकी हैं और ये भी मुमकिन है कि ये बार बार रूनुमा हो। तो कुछ ऐसी हैं जो रूनुमा होने के बाद मुसलसल मुशाहिदे में आ रही हैं और कुछ ऐसी हैं जो अभी तक रूनुमा नहीं हुई लेकिन वो बिल्कुल बाइना रूनुमा होंगी। जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जब बड़ी निशानियां ऐसी हैं जो क़यामत के बिल्कुल करीब रूनुमा होंगी और उनके बाद क़यामत कायम होने में बहुत ही थोड़ा वक्त रह जाएगा। क़यामत की अलामत सुगरा में से सबसे पहली अलामत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ़ आवरी और आपकी वफ़ात है। पिछली आसमानी किताबों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब नबी उस्सा लिखा है, जिसके मानी है क़यामत का नबी, यानी आप वो आखिरी नबी होंगे जिनकी उम्मत पर क़यामत कायम होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात, बैतुल मक़दस की फ़तह, फ़लस्तीन के शहर अमवास में रूनुमा होने वाला ताउन, औलाद नाफरमान हो जाएगी, बेटियां तक माँ की नाफरमानी करने लगेंगी, दोस्त को अपना और बाप को पराया समझा जाने लगेगा, इल्म उठ जाएगा और जहालत आम हो जाएगी,
دین کا علم لوگ دنیا کمانے کے لیے حاصل کریں گے، نااہل لوگ امیر اور حاکم بن جائیں گے، اور ہر قسم کے معاملات، عہدے اور مناصب نااہلوں کے سپرد ہو جائیں گے۔ جو جس کام کا اہل اور لائق نہ ہوگا وہ کام اس کے سپرد کر دیا جائے گا۔ لوگ ظالموں اور برے لوگوں کی تعظیم اس وجہ سے کرنے لگیں گے کہ ہمیں تکلیف نہ پہنچائیں۔ شراب کھلم کھلا پی جانے لگے گی، زناکاری اور بدکاری عام ہو جائے گی، اعلانیہ طور پر ناچنے اور گانے والی عورتیں عام ہو جائیں گی، گانے بجانے کا سامان، آلات موسیقی بھی عام ہو جائیں گے۔ لوگ امت کے پہلے بزرگوں کو برا بھلا کہنے لگیں گے، جھوٹ عام پھیل جائے گا اور جھوٹ بولنا کمال سمجھا جانے لگے گا۔ امیر اور حاکم ملک کی دولت کو ذاتی ملکیت سمجھنے لگ جائیں گے۔ امانت میں خیانت شروع ہو جائے گی۔ امانت کے طور پر رکھوائی جانے والی چیزوں کو لوگ ذاتی دولت سمجھنے لگیں گے۔ نیک لوگوں کے بجائے رذیل اور غلط کار قسم کے لوگ اپنے اپنے قبیلے اور علاقے کے سردار بن جائیں گے۔ شرم و حیا بالکل ختم ہو جائے گی، ظلم و ستم عام ہو جائے گا، ایمان سمٹ کر مدینہ منورہ کی طرف چلا جائے گا جیسے سانپ سکڑ کر اپنے بل کی طرف چلا جاتا ہے۔ ایسے حالات پیدا ہو جائیں گے کہ دین پر قائم رہنے والے کی وہ حالت ہوگی جو ہاتھ میں انگارہ پکڑنے والے کی ہوتی ہے۔ زکوٰۃ کو لوگ تاوان سمجھنے لگیں گے، مال غنیمت کو اپنا مال سمجھا جانے لگے گا، ماں کی نافرمانی اور بیوی کی فرمانبرداری شروع ہو جائے گی، عورتیں زیادہ اور مرد کم ہو جائیں گے، یہاں تک کہ ایک مرد 50 عورتوں کا نگراں ہوگا۔ فتنوں کا ظہور پذیر ہونا، انہی فتنوں میں سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت، جنگ جمل، صفین، خوارج کا رونما ہونا، واقعہ حرہ، قرآن کریم کو مخلوق کہنے کا فتنہ شامل ہے۔ حجاز میں بہت بڑی آگ کا رونما ہونا، یہ آگ 7ویں ہجری کے درمیان سن 654 ہجری کو لگی تھی اور بہت بڑی مقدار میں تھی۔ جن لوگوں کے زمانے میں یہ آگ لگی تھی انہوں نے اسے تواتر کے ساتھ بیان کیا ہے۔ چنانچہ امام نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ہمارے زمانے میں سن 654 ہجری کو مدینہ نبویہ کی مشرقی جانب حرے کے عقب میں آگ لگی جو کہ بہت بڑی تھی۔ شام اور دیگر علاقوں کے لوگوں نے اسے تواتر کے ساتھ بیان کیا ہے، اور مجھے بھی اہل مدینہ میں سے اس نے بتایا جس نے یہ آگ دیکھی تھی۔ علم قبض ہو جائے گا اور جہالت عام ہو جائے گی۔ علم قبض اس طرح ہوگا کہ اہل علم فوت ہو جائیں گے، جیسے کہ صحیح بخاری و مسلم میں اس کی وضاحت موجود ہے۔ زنا عام ہونا، سودی لین دین پھیل جانا، ہر سمت آلات موسیقی عام ہونا، بکریوں کے چرواہے عمارتیں بنانے کا مقابلہ کریں گے، خواتین کا باریک اور تنگ لباس زیب تن کرنا، مومن کو سچے خواب آنا، جھوٹی گواہی عام ہونا اور سچی گواہی چھپانا، عورتوں کی تعداد زیادہ ہونا، جزیرہ عرب کا دوبارہ سرسبز و شاداب ہونا، درندوں اور جمادات کا انسانوں سے باتیں کرنا، رومیوں کی تعداد بڑھنا اور مسلمانوں سے ان کی جنگ، قسطنطنیہ فتح ہونا۔ قیامت سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے 30 بڑے کذاب اور دجال آئیں گے۔ ہر ایک نبوت کا دعویٰ کرے گا، حالانکہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام آخری نبی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں۔ عراق کا مشہور دریا فرات سونے کا ایک پہاڑ یا سونے کا خزانہ ظاہر کرے گا جس پر لوگ لڑیں گے، چنانچہ اس لڑائی میں ہر 100 میں سے 99 قتل ہو جائیں گے۔ ممکن ہے کہ سونے کے پہاڑ یا سونے کے خزانے سے مراد عراق کا تیل ہو، واللہ اعلم۔ جب یہ علامتیں ظاہر ہو چکی ہوں گی تو سخت قسم کا عذاب شروع ہوگا، اس میں سرخ آندیاں آئیں گی، آسمان سے پتھر برسیں گے، کچھ لوگ زمین میں دھنسا دیے جائیں گے، لوگوں کی شکلیں مسخ ہو جائیں گی، پھر پے در پہ کئی نشانیاں ایسے ظاہر ہوں گی جیسے ہار کا دھاگا ٹوٹنے پر مسلسل دانے گرنے لگتے ہیں۔ ناظرین، حضرت حذیفہ ابن اسد غفاری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن ہم لوگ آپس میں قیامت کا ذکر کر رہے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری طرف آ نکلے اور پوچھا کہ تم لوگ کس چیز کا ذکر کر رہے ہو؟ صحابہ نے عرض کیا ہم قیامت کا تذکرہ کر رہے ہیں۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یقیناً قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک تم اس سے پہلے 10 نشانیاں نہ دیکھ لو گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان 10 نشانیوں کو اس ترتیب سے ذکر فرمایا: نمبر 1 دھواں، نمبر 2 دجال، نمبر 3 دابۃ الارض، نمبر 4 سورج کا مغرب کی طرف سے نکلنا، نمبر 5 حضرت عیسیٰ ابن مریم کا نازل ہونا، نمبر 6 یاجوج ماجوج کا ظاہر ہونا۔ 6ٹھی، 7ویں اور 8ویں نشانی کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 خسوف یعنی 3 مقامات پر زمین کے دھنس جانے کا ذکر فرمایا، ایک تو مشرق کے علاقے میں، دوسرے مغرب کے علاقے میں اور تیسرے جزیرۃ العرب کے علاقے میں۔ ایک اور حدیث میں یوں ہے کہ وہ ایک ایسی آگ ہوگی جو یمن کے مشہور شہر عدن کے آخری کنارے سے نمودار ہوگی اور لوگوں کو ہانک کر زمین حشر کی طرف لے جائے گی۔ نیز ایک روایت میں 10ویں نشانی کے طور پر یمن کی طرف سے
یا عدن کے آخری کنارے سے آگ کے نمودار ہونے کے بجائے ایک ایسی ہوا کا ذکر کیا گیا ہے جو لوگوں کو سمندر میں پھینک دے گی۔ مسلم۔ پیارے دوستو، آپ نے اس روایت میں قیامت کی 10 بڑی نشانیاں ملاحظہ فرمائیں۔ جہاں تک ان نشانیوں کی ترتیب کا معاملہ ہے تو اس بارے میں آپ کو محدثین اور اہل علم کی آراء سے آگاہ کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی جو بڑی نشانیاں اپنی امت کو بتائی ہیں، ان میں سب سے پہلی نشانی دخان ہے، جو ایک بڑا دھواں ہوگا جو ظاہر ہو کر مشرق سے مغرب تک تمام زمین پر چھا جائے گا اور مسلسل 40 روز تک چھایا رہے گا۔ اس کی وجہ سے تمام لوگ سخت پریشان ہو جائیں گے۔ مسلمان تو صرف دماغ و حواس کی کدورت اور زکام میں مبتلا ہوں گے، مگر منافقین و کفار بے ہوش ہو جائیں گے، اور ان کے ہوش و حواس اس طرح ہو جائیں گے کہ بعضوں کو کئی دن تک ہوش نہیں آئے گا۔ یاد رہے اس دھوئیں کا نام دخان ہے، جیسا کہ اس دھوئیں کا ذکر قرآن پاک کی سورہ دخان کی آیت نمبر 10 میں بھی موجود ہے۔ اور حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ اور ان کے تابعین کے قول کے مطابق اس آیت میں اسی دھوئیں کا اشارہ کیا گیا ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، سو آپ اس دن کا انتظار کیجئے جب آسمان واضح دھواں لائے گا جو لوگوں کو ڈھانپ لے گا، یہ ہے دردناک عذاب۔ اس دن وہ کہیں گے، اے ہمارے رب، ہم سے اس عذاب کو دور کر دے، بے شک ہم ایمان لانے والے ہیں۔ اب ان کے نصیحت قبول کرنے کا وقت کہاں ہے، حالانکہ ان کے پاس واضح ہدایت دینے والے رسول آ چکے تھے۔ پھر انہوں نے اس رسول سے اعراض کیا اور کہا، یہ سکھائے ہوئے دیوانے ہیں۔ سورہ دخان آیت 10 سے 14۔ یاد رہے کہ اس آیت میں آسمان کے دھوئیں لانے سے مراد قرب قیامت میں دھوئیں کا ظاہر ہونا، جیسا کہ قتادہ نے کہا کہ اس آیت کے معنی ہے، یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان کافروں کے ساتھ اس دن کا انتظار کیجئے جب آسمان پر واضح دھواں چھا جائے گا۔ ناظرین، اس آیت میں دخان یعنی دھوئیں کے متعلق مفسرین کے مختلف قول ہیں۔ اس دھوئیں کی حقیقت کو جاننے کے لیے ان اقوال کا تذکرہ کرنا ضروری ہے۔ پہلا قول، جس کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت ابن عباس، حضرت ابن عمر، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اور زید بن علی، حسن اور ابن ابی ملیکہ وغیرہ فرماتے ہیں کہ دخان دھواں قیامت کی علامتوں میں سے ہے۔ یہ ابھی تک ظاہر نہیں ہوا، یہ قرب قیامت میں 40 روز تک ظاہر ہوگا اور آسمان اور زمین کی فضا کو بھر لے گا۔ مومن پر اس کا اثر زکام کی صورت میں ہوگا اور کافر و فاجر کی ناکوں میں داخل ہو کر ان کے کانوں کے سوراخوں سے نکلے گا، ان کا دم گھٹنے لگے گا، اور یہ دھواں جہنم کے آثار میں سے ہے۔ اس حوالے سے دوسرا قول یہ ہے کہ آسمان سے دھواں لانے سے مراد کفار کی بھوک کی کیفیت ہے، جیسا کہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا، دخان دھوئیں سے مراد کفار کی بھوک کی کیفیت ہے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی مسلسل سرکشی اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے ان کے خلاف دعا کی تو ان پر قحط آ گیا۔ بھوک کی شدت سے جب وہ آسمان کی طرف دیکھتے تو وہ ان کو دھوئیں کی طرح نظر آتا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سے ان سے وہ کیفیت دور کر دی۔ اگر اس سے مراد قیامت کا دھواں ہوتا تو وہ ان سے دور نہ ہوتا۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ یہ دھواں اس لیے ظاہر ہوا کہ قریش نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسلسل نافرمانی کی، تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے خلاف دعا کی کہ اے اللہ، ان پر ایسے قحط کے سال مسلط کر دے جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں قحط آیا تھا۔ پھر ان پر قحط آ گیا، ان پر سخت مصیبت آ گئی، حتیٰ کہ انہوں نے ہڈیاں کھا لیں۔ ان میں سے ایک شخص آسمان کی طرف دیکھتا تو اس کو آسمان دھوئیں کی طرح نظر آتا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، سو آپ اس دن کا انتظار کیجئے جب آسمان واضح دھواں لائے گا جو لوگوں کو ڈھانپ لے گا، یہ ہے دردناک عذاب۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس یہ لوگ لائے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا گیا، یا رسول اللہ، مضر کے لیے بارش کی دعا کیجئے، یہ لوگ ہلاک ہو رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا، مضر کے لیے؟ تم تو بہت جری ہو۔ پھر آپ نے بارش کی دعا کی، بارش نازل ہو گئی۔ پھر یہ آیت نازل ہوئی، انکم عائدون، بے شک تم کفر کی طرف لوٹنے والے ہو۔ پھر جب یہ بارش ہونے سے مطمئن ہو گئے تو پھر کفر کی طرف لوٹ گئے۔ پھر اللہ عز و جل نے یہ آیت نازل فرمائی جس کا ترجمہ ہے سورہ دخان کی آیت نمبر 16 ہے، جس دن ہم بہت سخت گرفت کے ساتھ پکڑیں گے، بے شک ہم انتقام لینے والے ہیں۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اس سے مراد یوم بدر کا انتقام ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں قیامت کی دوسری نشانی کی۔ تو یاد رہے کہ 10 بڑی نشانیوں والی حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی جو دوسری بڑی نشانی بتلائی ہے وہ دجال کا ظہور ہے۔ یاد رہے کہ دجال کے فتنے کو اس کائنات کا سب سے بڑا فتنہ بتایا گیا ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اس دنیا میں دجال سے بڑا کوئی فتنہ نہیں ہوگا۔ تو آئیے دجال کے بارے میں آپ کو مکمل تفصیل بتاتے ہیں
کہ दज्जाल की शक्ल सूरत कैसी होगी, दज्जाल के मकर क्या होंगे, वो कहाँ मौजूद है और कहाँ उसका ज़हूर होगा और उसका कत्ल कौन करेगा। रिवायत में आता है कि दज्जाल एक नौजवान मर्द होगा, वो भारी भरकम जिस्म और सुर्ख रंगत का मालिक होगा, अवाम में उसका लक़ब मसीह होगा, बरिवायत सही बुखारी और मुस्लिम। वो एक आंख से काना होगा, बरिवायत सही मुस्लिम। उसके बाल छोटे और घुंघरियाले होंगे, सवारी में एक बड़ा गधा होगा। अव्वलन उसका ज़हूर मुल्क इराक और शाम के दरमियान होगा, जहाँ नबूवत और रिसालत का दावा करता होगा, फिर वहाँ से इस्फहान चला जाएगा, बरिवायत मुस्लिम शरीफ। यहाँ से उसके हमरा 70,000 यहूदी होंगे, यहीं से खुदाई का दावा करके चारों तरफ फसाद बर्पा करेगा और ज़मीन के अक्सर मकामात पर गश्त करके लोगों से अपने आप को खुदा मनवाएगा। नाज़रीन, तीसरी बड़ी निशानी है दाब्बतुल अर्द। दाब्बतुल अर्द से मुराद एक अजीबुल खलकत और नादिर शक्ल का जानवर है, जो मस्जिद हराम में कोहे सफ़ा और मरवा के दरमियान से बरामद होगा और जिसका जिक्र कुरान मजीद में भी किया गया है। उलमा ने लिखा है कि वो जानवर चौपाया की सूरत में होगा, जिसकी दराजी 60 गज की होगी। उसके नमूदार होने की सूरत ये होगी कि कोहे सफ़ा जो काबा के मशरक़ी जानिब वाक़ है, यकायक जलजले से फट जाएगा और उसमें से ये जानवर निकलेगा। उसके हाथ में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा होगा और दूसरे हाथ में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगुश्तरी होगी। तमाम शहरों और इलाकों में इतनी तेज़ी के साथ दौरा करेगा कि कोई फ़र्द बशर उसका पीछा ना कर सकेगा और दौड़ में उसका मुकाबला करके उससे छुटकारा ना पा सकेगा। जहाँ जहाँ जाएगा हर शख्स पर निशान लगाता जाएगा। जो साहिब ईमान होगा उसको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के असा से छुएगा और उसकी पेशानी पर मोमिन लिख देगा, और जो काफिर होगा उस पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगुश्तरी से स्याह मोहर लगा देगा और उसके मुंह पर काफिर लिख देगा। प्यारे दोस्तों, तफसीर इब्न कसीर के मुताबिक जिस जानवर का यहाँ जिक्र है, ये लोगों के बिल्कुल बिगड़ जाने और दीन हक को छोड़ बैठने के वक्त आखिरी ज़माने में ज़ाहिर होगा, जबकि लोगों ने दीन हक को बदल दिया होगा। बाज़ कहते हैं कि ये मक्का शरीफ से निकलेगा, बाज़ कहते हैं कि किसी और जगह से। अबू दाऊद में है कि दाब्बतुल अर्द 3 मरतबा निकलेगा, दूर दराज के जंगल से ज़ाहिर होगा और उसका जिक्र शहर यानी मक्का तक न कोई पहुँचेगा। फिर एक लंबे ज़माने के बाद दोबारा ज़ाहिर होगा और लोगों की ज़ुबानों पर इसके किस्सा चढ़ जाएगा, यहाँ तक कि मक्का में भी इसकी शोहरत पहुँचेगी। फिर जब लोग अल्लाह की सबसे ज़्यादा हुर्मत व अज़मत वाली मस्जिदुल हराम में होंगे, उसी वक्त अचानक दाब्बतुल अर्द उन्हें वहीं दिखाई देगा कि रुकने मकाम के दरमियान अपने सर से मट्टी झाड़ रहा होगा। लोग इसे देखकर इधर उधर होने लगेंगे। ये मोमिनों की जमात के पास जाएगा और उनके मुंह को मिशले रोशन सितारे के मुनव्वर कर देगा। उससे भागकर कोई न बच सकेगा और न छुप सकेगा, यहाँ तक कि एक शख्स उसको देखकर नमाज को खड़ा हो जाएगा। ये उसको कहेगा अब नमाज को खड़ा हुआ है, फिर उसकी पेशानी पर निशान कर देगा और चला जाएगा। उसके इन निशानात के बाद काफिर और मोमिन का साफ तौर पर इम्तियाज हो जाएगा, यहाँ तक कि मोमिन काफिर से कहेगा कि ए काफिर मेरा हक अदा कर, और काफिर मोमिन से कहेगा ए मोमिन मेरा हक अदा कर। ये रिवायत हुज़ैफा बिन अस्यद से भी मरवी है। अब तज़किरा करते हैं नाजरीन बाकी निशानियों का। दोस्तों, कुरान पाक की सूरह इनाम आयत नंबर 158 में इरशाद बारी ताला है, ये उसके सिवा किसी बात के मुंतज़िर हैं कि उनके पास फरिश्ते आएँ या खुद तुम्हारा परवरदिगार आए या तुम्हारे परवरदिगार की कुछ निशानियाँ आएँ, मगर जिस रोज़ तुम्हारे परवरदिगार की कुछ निशानियाँ आ जाएंगी तो जो शख्स पहले ईमान नहीं लाया होगा उस वक्त उसे ईमान लाना कुछ फ़ायदा नहीं देगा। या अपने ईमान की हालत में नेक अमल नहीं किए होंगे तो गुनाहों से तौबा करना मुफीद ना होगा। ऐ पैगंबर, इनसे कह दो कि तुम भी इंतज़ार करो, हम भी इंतज़ार करते हैं। प्यारे दोस्तों, इन आयत में अल्लाह ताला काफिरों को और पैगंबरों के मुखालिफों को और अपनी आयत के झुटलाने वालों को और अपनी राह से रोकने वालों को डरा रहा है कि क्या उन्हें क़यामत का इंतज़ार है, जबकि फरिश्ते भी आएंगे और ख़ुद अल्लाह क़हार भी। वो भी वक्त होगा जब ईमान बेसूद और तौबा भी बेकार हो जाएगी। बुखारी शरीफ में इस आयत की तफसीर में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क़यामत कायम ना होगी जब तक सूरज मगरिब से ना निकले। जब ये निशान ज़ाहिर हो जाएगा तो ज़मीन पर जितने लोग होंगे सब ईमान लाएंगे, लेकिन उस वक्त ईमान महज बेसूद होगा। फिर आपने यही आयत पढ़ी और हदीस है कि जब क़यामत की 3 निशानें ज़ाहिर हो जाएं तो बेईमान को ईमान लाना, खैर से रुके हुए लोगों को उसके बाद नेकी या तौबा करना कुछ सूदमंद ज़ाहिर ना होगा। सूरज का मगरिब से निकलना, दज्जाल का आ जाना, दाब्बतुल अर्द का ज़ाहिर हो जाना। एक और रिवायत में इसके साथ एक धुएं के आने का बयान भी है और हदीस में है कि सूरज के मगरिब से तुलू होने से बेशतर जो तौबा कर ले उसकी तौबा मकबूल है। बास का मानना है कि सूरज का मगरिब से निकलना क़यामत की निशानियों में आखिरी निशानी होगी, जबकि मज़कूरा हदीस में सूरज का निकलना 4थे नंबर पर बयान हुआ है। अगली निशानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल है। याद रहे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल हज़रत इमाम महदी के ज़हूर के बाद होगा,
चुनाचे आप एक दिन शाम के वक्त आसमान से दमिश्क की जामे मस्जिद के मशरकी सफ़ेद मीनार पर उतरेंगे और फिर दज्जाल को तलाश करके उसको दरवाज़ा लुद पर कत्ल करेंगे। लुद शाम में एक मौज़े का नाम है और बाज़ हज़रात इसको फ़लस्तीन के एक मौज़े का नाम बताया है। फिर आपका निकाह होगा और आप 40 साल तक दुनिया में रहेंगे और आप अलैहिस्सलाम की तदफीन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होगी। रिवायत से मालूम होता है कि दज्जाल को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल करेंगे, जैसा कि दज्जाल के जिक्र में इसकी तफसील आपने मुलाहिज़ा की। इस लिहाज से कहा जा सकता है कि दज्जाल और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल यक के बाद दीगरे होगा, यानी पहले दज्जाल का ज़हूर होगा और दज्जाल के ज़माने में ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल हो जाएगा, जो अल्लाह के हुक्म से दज्जाल का खात्मा फरमाएंगे। दोस्तों, अगली निशानी याजूज माजूज का इनखला है, जो हदीस की रूह से क़यामत की छठी बड़ी निशानी है। आपको बताते चलें कि याजूज माजूज दरअसल दो कबीलों के नाम हैं, जो याफिस इब्न नूह की औलाद में से हैं। ये दोनों कबीले बहुत ही वैशी मगर ताकतवर थे। इनका खास मशगला लूटमार और ज़मीन पर फसाद फैलाना था। ये कबीले जिस घाटी में रहा करते थे उसको ज़ुल्क़रनैन ने एक ऐसी दीवार से जिसकी बुलंदी उस घाटी के दोनों तरफ पहाड़ की चोटी तक पहुंचती है और मोटाई 60 गज की है, बंद करा दिया था, ताकि लोग उन कबीलों की चीरा दस्तियों से महफूज रह सकें। जब क़यामत आने को होगी और याजूज माजूज के निकलने का वक्त आएगा तो दीवार टूट जाएगी। कुरान करीम की सूरह कहफ में बहावाला याजूज माजूज ज़ुल्क़रनैन के हालात बयान करते हुए फरमाया गया कि जब वो अपनी शुमाली मुहिम के दौरान 100 दीवारों यानी पहाड़ों के दरमियान पहुंचा तो वहां उसे एक ऐसी कौम मिली जिसकी ज़बान नाकाबिल फ़हम थी। ताहम जब तर्जुमान के ज़रिए गुफ्तगू हुई तो उन्होंने अर्ज़ किया कि याजूज माजूज इस ज़मीन पर फसाद फैलाते हैं, लिहाजा तो हमारे और उनके दरमियान एक सद यानी दीवार तामीर कर दे। और कुरान पाक में मजीद इस बात का जिक्र मौजूद है कि किस तरह ज़ुल्क़रनैन ने उस कौम को याजूज माजूज की यलगार से बचाने के लिए दीवार बनाई। याद रहे कि ये जो दीवार बनाई गई थी कोई ख्याली और मानवी नहीं बल्कि हकीकी और हिस्सी है, जो कि लोहे और पिघले हुए तांबे से बनाई गई थी, जिससे वक्ती तौर पर याजूज माजूज का फितना दब गया। जब ये दीवार तामीर हो गई तो ज़ुल्क़रनैन ने अल्लाह का शुक्र अदा किया जिसने ये दीवार बनाने और लोगों को आए दिन की परेशानियों से निजात दिलाने की तौफीक बख्शी, मगर साथ ही लोगों को ये भी बता दिया कि ये दीवार अगरचे बहुत मजबूत और मुस्तहकम है मगर ये लाजवाल नहीं, जो चीज़ भी बनी है बिलाखिर फना होने वाली है, और जब मेरे रब के वादे का वक्त करीब आएगा तो वो इसको पेवंद खाक कर देगा और मेरे रब का वादा बरहक है। नाज़रीन, अगरचे सद्द ज़ुल्क़रनैन बड़ी मजबूत बनाई गई है जिसके ऊपर चढ़कर या उसमें सुराख करके याजूज माजूज का इधर आना मुमकिन नहीं, लेकिन जब अल्लाह का वादा पूरा होगा तो वो उसे रेजा रेजा करके ज़मीन के बराबर कर देगा। इस वादे से मुराद क़यामत के करीब याजूज माजूज का ज़हूर है। दोस्तों, अब जिक्र करते हैं ज़मीन में धंसने का, जिसको मज़कूर हदीस में 3 खसौफ कहा गया है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 खसौफ का जिक्र 3 निशानियों के तौर पर बयान फरमाया है। खसौफ के बारे में इब्न मालिक ने कहा कि अज़ाब इलाही के तौर पर ज़मीन का धंस जाना मुख्तलिफ ज़मानों और मुख्तलिफ इलाक़ों में वाक़ हो चुका है, लेकिन एहतमाल है कि यहाँ हदीस में जिन 3 खसौफ का जिक्र फरमाया है वो पहले हो चुकने वाले खसौफ के अलावा होंगे और उनसे भी ज़्यादा सख्त होंगे। मालूम हुआ कि क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि रूए ज़मीन पर ज़मीन के फट जाने या धंस जाने के 3 ऐसे वाक़यात रूनुमा होंगे कि लोग बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो जाएंगे, क्योंकि इनके असरात बहुत ही हौलनाक होंगे। यूँ तो दुनिया में पहले भी ज़मीन के फटने के ऐसे कई वाक़यात सुनने को मिल चुके हैं, लेकिन जिन वाक़यात की खबर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है वो हमारी सोच से बालातर है। वो किस कदर भयानक अजाब होगा कि रूए ज़मीन पर कोई भी उसके खौफ से बच नहीं पाएगा। ज़मीन का धंसना क़यामत कुबरा की निशानियों में से है। वो कब होना है, किस जगह होना है, इसका इल्म तो अल्लाह पाक की ज़ात अक़दस ही जानती है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन समतों का इशारा ज़रूर दिया है कि एक वाक़या अहले मगरिब की तरफ होगा। वो इस कदर भयानक होगा कि पूरा मगरिब उसकी खौफ की लपेट में होगा, जबकि दूसरा वाक़या अहले मशरिक़ की तरफ होगा और तीसरा वाक़या अहले अरब की सरजमीन पर होगा। याद रहे कि ज़मीन का धंस जाना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात की पामाली, नाफरमानी, नाशुक्री और उसके अजाब को दावत देने की तरफ इशारा है। मालूम होता है कि जैसे आने वाले वक्त में रूए ज़मीन पर सिर्फ बद किरदार, गुनहगार और नाफरमान लोगों का डेरा होगा, जो कसरत गुनाह की दलदल में जकड़े हुए होंगे। लोगों के रोज़ो शब और मसरूफियात का अंदाज़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान से वाज़े होता है कि मेरी उम्मत के कुछ लोग खाने पीने और लहू व लाब में रात गुजारेंगे, जब सुबह होगी तो सब के सब खंजीर बन चुके होंगे। इस उम्मत के बाज़ कबाइल को उनके घरों समेत
زمین میں دھسا دیا جائے گا۔ جب صبح ہوگی تو لوگ کہیں گے کہ آج رات بنو فلاں کو زمین میں دھسا دیا، آج رات فلاں قبیلے کے گھروں کو زمین میں دھسا دیا گیا ہے۔ ان پر پتھر برسائے جائیں گے اور ان پر منحوس ہوا بھیجی جائے گی جو انہیں اسی طرح ریزہ ریزہ کر کے اڑا دے گی جس طرح قوموں کو ان کے شراب پینے، سود کھانے، مردوں کے ریشم پہننے، گانے بجانے والی عورتیں اختیار کرنے اور قطع رحمی کرنے کی وجہ سے بے خوبند سے اڑا چکی ہے۔ دوستو، یہ تھا ذکر خسوف یعنی زمین کے دھس جانے کا۔ اگلی نشانی آگ ہے جس کے بارے میں فرمایا کہ لوگوں کو ہانک کر زمین حشر کی طرف لے جائے گی۔ اس میں زمین حشر سے مراد ملک کے شام کا وہ علاقہ ہے جہاں وہ آگ لوگوں کو لے جا کر چھوڑے گی۔ بعض حضرات نے یہ کہا ہے کہ زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ اس آگ کی ابتدا ملک شام سے ہوگی، یا یہ کہ ملک شام کو اس قدر وسیع و فراخ کر دیا جائے گا کہ پورے عالم کے لوگ اس میں جمع ہو جائیں گے۔ بہرحال حدیث کے اس جملے کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ اس آگ کا لوگوں کو ہانکنا حشر کے بعد ہوگا۔ اگرچہ زمین حشر سے مراد میدان حشر لیا جاتا ہے تو یقیناً یہ مفہوم پیدا ہوتا ہے کہ اس پر اعتراض بھی واقع ہوتا ہے، لیکن جب یہاں میدان حشر مراد ہی نہیں تو پھر کوئی اعتراض بھی پیدا نہیں ہو سکتا۔ نیز ایک روایت میں یہ منقول ہے کہ وہ آگ حجاز کی سرزمین سے نمودار ہوگی، جبکہ یہاں حدیث میں اس کا یمن کی جانب سے نمودار ہونا بیان کیا گیا ہے۔ لیکن قاضی ایاز نے یہ کہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ قیامت کی نشانی کے طور پر جس آگ کا ذکر کیا گیا ہے وہ ایک نہیں دو ہوں گی، اور وہ دونوں لوگوں کو گھیر کر ہانک کر زمین حشر یعنی ملک شام کی طرف لے جائیں گی، یا یہ کہ وہ آگ تو ایک ہی ہوگی جو ابتدا میں یمن سے نکلے گی لیکن اس کا ظہور حجاز کی سرزمین سے ہوگا۔ اس موقع پر اس بات کی وضاحت بھی ضروری ہے کہ اس سلسلے میں بخاری کی جو روایت ہے اس میں یہ فرمایا گیا ہے کہ قیامت کی علامتوں میں سے سب سے پہلی علامت وہ آگ ہوگی جو لوگوں کو مشرق کی طرف سے گھیر ہانک کر مغرب کی طرف لے جائے گی، جبکہ حقیقت میں وہ آگ سب سے آخری علامت ہوگی، جیسا کہ یہاں حدیث میں مذکور ترتیب سے بھی واضح ہوتا ہے۔ پس اس تضاد کو اس تعویل کے ذریعے دور کیا جائے گا کہ قیامت کی سب سے آخری نشانی مذکورہ آگ ہوگی، اور بخاری کی روایت میں اس آگ کو جو سب سے پہلی نشانی قرار دیا گیا ہے وہ تو اس اعتبار سے ہے کہ آگ قیامت کی ان نشانیوں میں سے سب سے پہلی نشانی ہوگی جن کے بعد دنیا کی چیزوں میں سے کوئی چیز باقی نہ رہے گی، بلکہ ان نشانیوں کے وقوع پذیر ہونے کے ساتھ ہی سور پھونکا جائے گا۔ ان کے برخلاف یہاں حدیث میں جن نشانیوں کا ذکر کیا گیا ہے ان میں سے ہر ایک نشانی کے بعد بھی دنیا کی چیزیں باقی رہیں گی۔ دوستو، روایت میں ایک ایسی ہوا کا ذکر بھی کیا گیا ہے جو لوگوں کو سمندر میں پھینک دے گی۔ یہ روایت بظاہر اس روایت کے خلاف ہے جس میں آگ کا ذکر ہے، بس ان دونوں روایتوں کے درمیان مطابقت و یکسانیت پیدا کرنے کے لیے یہ کہا گیا ہے کہ اس دوسری روایت میں لفظ ناس سے مراد کفار ہیں اور ان کو ہانکنے والی آگ ہوا کے سخت جھکڑ کے ساتھ ملی ہوئی ہوگی تاکہ ان کفار کو سمندر میں دھکیلنے کا عمل زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ پورا ہو۔ نیز مذکورہ آگ جس کا پانی آگ کی صورت میں تبدیل ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ تھا تذکرہ قیامت کی بڑی نشانیوں کا۔ اب بات کرتے ہیں قیامت کی اس نشانی کے بارے میں جو جید علماء کے مطابق قیامت سے 30 سال پہلے ظاہر ہوں گی۔ علماء بتاتے ہیں کہ قیامت آنے سے 30 سال پہلے عورتیں بانجھ ہو جائیں گی، یعنی بچے پیدا ہونا بند ہو جائیں گے، یعنی قیامت بچوں پر برپا نہیں ہوگی، اور قیامت آنے سے کچھ لمحے پہلے کلمہ گو اور نیک لوگ ایک ایسی ہوا یعنی زیرو آکسیجن کے ذریعے ان کی موت ہو جائے گی، اور یہ موت بالکل بھی دردناک نہ ہوگی۔ قیامت شرکیہ، ظالم، راشی، زانی اور آخری وقت تک توبہ نہ کرنے والوں پر برپا ہوگی۔ اگر دیکھا جائے تو یہ نشانی آج مغربی ممالک میں پوری ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اب ایسے نظریے کے ساتھ لوگ سامنے آ رہے ہیں کہ انسانوں کو بچے نہیں پیدا کرنے چاہیے اور آہستہ آہستہ انسانوں کی نسل ختم ہو جانی چاہیے۔ اس فلسفے کو اینٹی نیٹلزم یا بچوں کی پیدائش کے خلاف ایک مہم کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ اس تصور کا آغاز قدیم یونان میں ہوا تھا، تاہم حال میں سوشل میڈیا کے استعمال سے اس خیال کو دوبارہ فروغ دینے کا موقع ملا ہے۔ فیس بک اور ریڈٹ پر درجنوں اینٹی نسلٹ گروہز موجود ہیں، جن میں سے چند میں ممبران کی تعداد ہزاروں میں ہے۔ ریڈٹ پر ایسے ہی ایک گروپ میں 3500 ممبران ہیں، جبکہ فیس بک پر موجود درجنوں اینٹی نیٹلسٹ گروپس میں سے صرف ایک ایسا ہے جس میں 6000 لوگ شامل ہیں۔ اس خیال کے حامی افراد پوری دنیا میں ہیں اور ان کے پاس اس کی حمایت کی مختلف وجوہات ہیں، جیسے خاندانی امراض، مستقبل کی نسلوں کا تکلیفوں سے تحفظ، آبادی بڑھنے کی فکر اور ماحولیاتی تبدیلی وغیرہ۔ تاہم انجام ان سب کو ایک ہی چاہیے، دنیا سے انسانی وجود کا خاتمہ۔ حالانکہ زمینی سطح پر ابھی یہ مہم معمولی ہے،
لیکن بچے پیدا کرنے کی مخالفت کرنے والی اس سوچ کا عکس اب دنیا کی فلاح و بہبود کے لیے ہونے والے بڑے مباحثوں میں نظر آنا شروع ہو گیا ہے۔ مثال کے طور پر گزشتہ دنوں برطانیہ میں شہزادہ ہیری نے کہا کہ ماحولیات کے بارے میں فکر کے باعث وہ اور ان کی اہلیہ 2 سے زیادہ بچے پیدا نہیں کرنا چاہتے۔ یہ سب باتیں قیامت کی ان نشانیوں کو پورا کرتے نظر آ رہے ہیں اور یوں لگتا ہے کہ وہ وقت دور نہیں جب عورتیں بچہ پیدا کرنا بند کر دیں گی یا چھوڑ دیں گی، اس کی وجہ کوئی بھی ہو۔ ناظرین، مذکورہ حدیث میں جن قیامت کی نشانیوں کا ذکر کیا گیا ہے ان کی ترتیب کے بارے میں یہ بات کہی گئی ہے۔ ان میں سے سب سے پہلی جس نشانی کا ظہور ہوگا وہ دھواں ہے، اس کے بعد دجال نکلے گا، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہوں گے، پھر یاجوج ماجوج نکلیں گے، پھر دابۃ الارض نکلے گا، پھر آفتاب مغرب کی جانب سے طلوع ہوگا۔ یہ بات اس لیے کہی جاتی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تمام روئے زمین پر اہل ایمان کے علاوہ کوئی نہیں ہوگا، کیونکہ سارے کفار مسلمان ہوں گے، ان کا ایمان مقبول ہوگا۔ اس کے برخلاف اگر یہ کہا جائے کہ مغرب کی جانب سے آفتاب کا طلوع ہونا دجال کے نکلنے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نازل ہونے سے پہلے ہوگا، تو ظاہر ہے کہ جو کفار حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں مسلمان ہوں گے ان کا ایمان مقبول قرار نہ پائے گا، کیونکہ آفتاب مغرب کی جانب سے طلوع ہونے کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، اور اس وقت کسی کافر کا ایمان قبول کرنا معتبر نہیں ہوگا، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایمان قبول کرنے والے تمام لوگوں کا ایمان معتبر ہوگا اور وہ مسلمان مانے جائیں گے۔ پس حدیث میں مذکورہ نشانیوں کو جس ترتیب کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے وہ نشانیوں کے وقوع پذیر ہونے کی اصل ترتیب نہیں ہے۔ اصل ترتیب کا علم اللہ ہی کو ہے، اس لیے اس ترتیب میں اختلاف کا تذکرہ کرنا بے سود ہے۔ جب قیامت کی نشانیاں ظاہر ہوں گی تب حکم الہی سے حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے، جس سے سب کچھ فنا ہو جائے گا۔ پھر جب اللہ کو منظور ہوگا تب دوبارہ سور پھونکا جائے گا، جس سے تمام مردے زندہ ہو جائیں گے۔ پھر سب جن و انس کا حساب و کتاب لیا جائے گا، نیک اعمال انجام دینے والوں کو جنت میں اور برے اعمال انجام دینے والوں کو دوزخ میں ڈالا جائے گا، اور وہ ہمیشہ وہاں رہیں گے۔ قرآن مجید میں قیامت کے جو احوال بیان ہوئے ہیں وہ صرف اس دن کا ہلکا سا تصور دینے کے لیے بیان ہوئے ہیں، ان کا تعلق متشابہات سے ہے۔ اس جہاں میں ان کی اصل حقیقت کا سمجھنا مشکل ہے۔ ہم ہر چیز کو اپنے مشاہدے، تجربے، علم اور اپنے فہم کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اس لیے ان کو سمجھانے کے لیے انہی چیزوں کا حوالہ دیا جاتا ہے جن کا اس دنیا میں ہمیں تجربہ اور مشاہدہ ہوتا رہتا ہے۔ چنانچہ قیامت کے احوال کو ہمارے تجربات اور مشاہدات کی روشنی میں بیان کیا گیا ہے۔ یہ صرف اصل حقیقت کا ہلکا سا تصور ہے، جبکہ ان کی اصل حقیقت ان کے مقابلے میں نامعلوم کتنے گنا زیادہ ہوگی۔ اس کے باوجود اس ہلکے سے تصور یہ حقیقت کے پرتو سے بھی جنت کی نعمتوں اور دوزخ کی ہولناکیوں کا بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے، جو اس انتباہ کے لیے کافی ہے کہ جو لوگ دوزخ کے عذاب سے بچنا چاہتے ہیں وہ خدا کی نافرمانی ترک کر کے فرمانبردار بندے بن جائیں۔ اس کے باوجود لوگ آخرت کے عذاب سے متنبع نہ ہوں اور جانتے بوجھتے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی زندگی گزار دیں تو یہ انتباہ ان پر اتمام حجت کے لیے کافی ہوگا، جس کے بعد قیامت کے دن ان کا کوئی عذر قابل قبول نہیں ہوگا۔ اسی طرح جو لوگ اللہ تعالیٰ کے فرمانبردار بن کر زندگی بسر کریں گے ان کے لیے خوشخبری ہے کہ اگر وہ اس راہ پر ثابت قدم رہیں اور اس راہ کی مشکلات اور مصائب کو برداشت کریں تو اس کے صلے میں وہ جنت کی نعمتوں کے حقدار ٹھہریں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو راہ ہدایت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔